ہم ایسی مار اس طبقے کو دیں گے کہ ان کی نسل یاد رکھے گی، اور وہ مار یوں ہوگی کہ ان کے خلاف ہم قانون اور آئین کی وہ کوشش کریں گے کہ آئین اور قانون خود انہیں اپنے گرفت میں لے گا۔ اہل سنت والجماعت کراچی ڈویژن کے سینئر نائب صدر حضرت مولانا سید محی الدین شاہ صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ مائک پر تشریف لائیں، اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انتہائی واجب الاحترام، قابل ست تکریم علماء کرام، یقیناً اہل علم کا یہ خوبصورت گلدستہ سجا ہے۔ کراچی علماء کمیٹی کے زیر اہتمام آل کراچی علماء کنونشن انعقاد پذیر ہے۔ مختلف جماعتوں اور مختلف مکاتب فکر کے ذمہ داران، زعماء اور قائدین تشریف رکھے ہوئے ہیں۔ تفصیلات سے تمام اہل علم حضرات بخوبی واقف ہے۔ حالیہ محرم الحرام میں ملک بھر میں اور خصوصاً شہر بھر میں کی جانے والی وہ گستاخیاں جس طبقے کی طرف سے سامنے آئی ہے، اس تمام صورتحال سے تمام حضرات بخوبی باخبر ہے۔ میں صرف اتنا ہی کہوں گا، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین قرآنی شخصیات ہیں، ان شخصیات پر بھونکنا اور ان پر تبرہ کرنا یا ان پر قدغن لگانا آسمان کی طرف تھوکنے کے مترادف ہے۔ ان مقدس شخصیات پر جو بھی بھونکے گا، ان کی شخصیات پر تو کوئی حرف نہیں آئے گا، اس لیے کہ یہ وہ شخصیات ہیں جن کی عظمت سے قرآن کریم بھرا ہوا ہے۔ لیکن بات صرف اتنی ہے، ارباب اقتدار اور ریاست کے ذمہ داران اس بات کو نوٹ کریں کہ یہ صرف اصحاب رسول کی گستاخی ہی نہیں کر رہے، بلکہ جہاں یہ ان مقدس شخصیات پر تان کر کے اپنے اس خوب سے باطن کو ظاہر کر رہے ہیں، وہیں پر یہ مملکت خداداد کو عدم استحکام کی طرف لے جانے کی ایک بہت بڑی سازش کر رہے ہیں۔ ان کا یہ کیل اسی مقصد کے لیے ہے کہ اہل سنت عوام اور اہل سنت مکتب فکر اشتعال میں آئے اور وہ کسی غیر قانونی اور غیر آئینی راستے کو اختیار کریں۔ لیکن الحمدللہ اہل سنت مکتب فکر کی جو باغ دوڑ جن شخصیات کے ہاتھوں میں ہے، وہ نہ ملک دشمن ہیں اور نہ ملک کو عدم استحکام کی طرف لے جانا چاہیں گے۔ قائد محترم حضرت علامہ غازی اورنگزیب فاروقی صاحب نے دو ٹوک موقف اپنایا ہوا ہے، ہم قتل و قتال کے قائل نہیں ہیں، ہم ایسی مار اس طبقے کو دیں گے کہ ان کی نسل یاد رکھے گی، اور وہ مار یوں ہوگی کہ ان کے خلاف ہم قانون اور آئین کی وہ کوشش کریں گے کہ آئین اور قانون خود انہیں اپنے گرفت میں لے گا۔ انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں، بانی امیر عظیمت حضرت علامہ حق نواز جنگی شہید رحمت اللہ علیہ جو فکر دیا کرتے تھے کہ میں ایسی محنت اور ایسی کاوش کر جاؤں گا کہ صرف ایک مکتبہ فکر نہیں، مسلمانوں کا ہر مکتبہ فکر صحابہ کرام کے دشمنوں کو للکارے گا۔ آج دنیا دیکھ رہی ہے بریلوی مکتبہ فکر کے ممبر و محراب سے صحابہ کرام کی عظمت کا پرچار ہو رہا ہے اور صحابہ کرام کے دشمنوں کو للکارا جا رہا ہے۔ آل حدیث مکتبہ فکر اور دیوبند مکتبہ فکر کے ممبر و محراب سے صحابہ کرام کی عظمت کا پرچار ہو رہا ہے۔ انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب صحابہ کا دشمن آئین اور قانون کے کٹہرے میں آئے گا، اور آئین اور قانون کے کٹہرے میں آ کر اس کی زبان روکی جائے گی انشاءاللہ۔